دوروں کے مولا ہے، انبیاؤں کے مولا ہے، انسانوں کے مولا ہے، جنوں کے مولا ہے، چرندوں کے مولا ہے، مرندوں کے مولا ہے۔ لیکن شاید کوئی مجمع سے کھڑا ہو کر کہے گا کہ یہ اتنی کوششیں ضائع کیوں کر رہے ہو؟ ارے حدیث پر غور کرو، حدیث کیا کہتی ہے؟ حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ اللہ ہمارا مولا، اللہ ہمارا مولا، میں تمہارا مولا، جس جس کا میں مولا اس کے علی مولا۔ اس کا مطلب صاف ہے کہ اللہ کے سوا اس کائنات میں جو کچھ ہے، اللہ کے سوا اس کائنات میں جو کچھ ہے اس کے اللہ کا رسول مولا۔ تو اللہ کے علاوہ ہر ایک شے جو کائنات میں ہے وہ اطاعت رسول میں ہے۔ اللہ اطاعت رسول کے اندر نہیں آئے گا، اس لیے کہ اللہ کا رسول خود اطاعت الہی میں۔ تو اللہ کے سوا ہر ایک شے اس کے رسول مولا ہے، اور جس جس کے رسول مولا ہے اس کے علی مولا ہے۔ تو اس حدیث سے یہ بات تو صاف ہے کہ اب اس کے بعد بھی اگر کوئی ولایت کا انکار کرے، اگر اس حدیث کے بعد بھی اگر کوئی علی کی ولایت کا انکار کرے تو وہ اپنے آپ کو، وہ خود کو خدا کا شریک کرا دے رہا ہے، وہ خود کو، وہ خود کو خدا کا شریک کرا دے رہا ہے۔ سرکار پیش
40 खिंची हुई तलवार के दरमियान शब हिजरत बिस्तर रसूल पर सो गए और इस तरीके से सोए हैं कि कायनात में कि कोई जिंदगी में न इससे पहले कभी सोए हैं न इसके बाद कभी सोए हैं। तो 40 खिंची हुई तलवार के नीचे कोई सो कर तो दिखाए, कोई सो नहीं सकता। क्यों नहीं सो सकता कोई तलवारों के नीचे? इसीलिए कि सोएगा तो तब जब उसका नफ्स इत्मीनान में होगा, उसका नफ्स मुतमईन होगा। तो अली का नफ्स मुतमईन है, लिहाजा कुरान ने पुकारा कि ये नफ्स मुतमईन। तो अली का नफ्स मुतमईन है तो अली सो रहा है। और अली सिर्फ सोए नहीं है बल्कि सोते में एक सौदा किया है। हम जागती आंखों में जब सौदा करते हैं तो हमें गलती हो जाती है कि कहीं 50 का नोट देना है, 500 का नोट देना है। तो ये तो अली है कि जो सोते में सौदा कर रहे हैं। मैं कहूंगा कि या अली कहीं कीमत आपको गलत तो नहीं मिली, कहीं कीमत आपको कम तो नहीं मिली? तो मुमकिन है जवाब आए कि हाँ, मैं जानता हूं कि तुम ये कहोगे कि सोते में सौदा किया है, लिहाजा अब कुरान में अल्लाह ने गवाही दी और कुरान ने आयत को दर्ज किया। देखिए अज़ीज़ा निगरानी, जब सौदा होता है किसी चीज का, जब सौदा होता है तो डॉक्यूमेंटेशन किया जाता है, तहरीर लिखवाई जाती है, इक़्तबारा तहरीर किया जाता है। और जो खरीदार होता है उसको वो तहरीर, वो डॉक्यूमेंट दे दिया जाता है और वो डॉक्यूमेंट फिर उसके वारिसों में महफूज रहता है। तो मैं कहूंगा कि परवरदिगार आप एक डॉक्यूमेंट जो है वो अली के घर में पहुंचा देते और अली के वारिसों का उसको महफूज कर देते। कहा कि नहीं, मैं तो कुरान को गवाह बनाऊंगा, लिहाजा आयत आई कि मैं नाज़े मैं यशी इबादाए मजात अल्लाह और मैं नाज़े मैं यशी इबादाए इबादत अल्लाह। के कुछ लोग ऐसे हैं कि जो अपने नफ्स को बेच देते हैं और अल्लाह की मर्जियां खरीद देते हैं। सलवात पेश करते हैं, अली ने सोकर तौहीद को बचा लिया। इसलिए कि आयतुल कुर्सी में अल्लाह ने इरशाद किया कि ला इलाहा इला हुवल कय्यूम व ला तअख्ज़ुहू व ला नौम, कि अल्लाह वो जात है कि जिसे नींद तो बड़ी दूर की बात है, ऊंघ भी नहीं आती। तो जो नहीं सोता वो अल्लाह है। अली ने सोकर दिखाया कि मैं अल्लाह नहीं हूं। अगर अली आज नहीं सोते तो शायद हुसैनियों का जो दावा था वो सही हो जाता। तो अली ने सोकर तौहीद को बचाया है। तो जिक्र अली किया करो, अली के फजाइल सुनाया करो। जितना जितना अली के फजाइल सुनाओगे उतना उतना तौहीद की हिफाजत होती रहेगी। जितना जितना अली के फजाइल को छिपाओगे उतना तौहीद के ऊपर जो है लोग आपके जहनों में जो है सवाल आते रहेंगे। तौहीद की हिफाजत जो है वो नहीं हो पाएगी। तो अगर तौहीद को बचाना है तो अली ने सोकर तौहीद को बचाया। मैं क्या अर्ज करूं कि अली ने कैसे कैसे तौहीद को बचाया? अली ने सोकर तौहीद को बचाया। अरे अली काबे में पैदा हो गए तो तौहीद बच गई। अरे अली ने फातिमा जहरा से शादी कर ली तो तौहीद बच गई। अरे अली ने कायनात को इमाम हसन और इमाम हुसैन जैसे इमाम दे दिए तो तौहीद बच गई। सलवात पेश करो। और जिसको अल्लाह ने कहा है जिसके लिए
کہ یہ بہترین قصہ ہے اسی لیے کہ جتنے بھی قیامت تک جو سوال آئیں گے تمہارے دماغ میں اس کے جواب جو ہے سورے کے اندر موجود ہے اس سورے میں آنسو بھی ہے محبت بھی ہے جدائی بھی ہے گریا بھی ہے اور حسد کی بنیاد بھی بتائی گئی تو وہ ایک ماں تھی کہ جس نے حسد کیا اور یوسف کے بھائیوں نے یوسف کو یعقوب سے دور کر دیا تو بس ایک روایت جو عرض کرنی ہے آج کہ روایت یہ کہتی ہے کہ جب حضرت یوسف کو ایک قافلے نے کنویں سے باہر نکالا اور مصر لے گیا تو وہ سوداگر جو ہے وہ اپنی بیوی سے یہ کہتا ہے کہ دیکھو شاید مستقبل میں یہ بچہ ہمیں فائدہ پہنچائے ہمیں نفع پہنچائے اس لیے اس کا احترام کرنا اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا لیکن جناب یوسف کا یہ عالم تھا کہ مسلسل گریا کرتے تھے نہ کچھ کھاتے تھے نہ کچھ پیتے تھے اور بس اپنی بابا کی جدائی میں روتے رہتے تھے تو سوداگر جناب یوسف کو مصر لے گئے اور میں نے کل عرض کیا کہ حضرت یوسف کو بازار میں لا کر کھڑا کر دیا گیا اور اب لوگ آتے تھے اور ہر ایک مصر میں چاہتا تھا کہ یوسف کو خرید لے تو دولت کا انبار لگ گیا تھا اور یہاں تک کہ بادشاہ نے یہ تمنا کی کہ یوسف ہمیں مل جائے ایسے میں روایت یہ کہتی ہے کہ ایک گڑیا تھی جس کے پاس ایک چرخا تھا سوت کاٹنے کا تو وہ سب سے پہلے ان لوگوں میں شامل ہو گئی دن میں بکنا تھا یوسف کو رات کے 2 بجے آ کر کھڑی ہو گئی اور چاہتی تھی کہ میں یوسف کو اس چرخے سے خرید لوں تو لوگوں نے بڑی حیرانی سے پوچھا کہ گڑیا یہاں دولت کا اور درہم کا اور سونے اور چاندی کا انبار لگ رہا ہے اور لوگ یوسف کو نہیں خرید سکتے تو اس چرخے سے یوسف کو کیسے خریدے گی تو ایک مرتبہ وہ گڑیا کہتی ہے کہ اچھا کہا کہ سوداگر یہ چرخا نہیں قبول کرے گا تو ایک مرتبہ کہتی ہے کہ اچھا پھر شاید مجھے یوسف نہیں ملیں گے میں یوسف کو نہیں خرید پاؤں گی تو کہا کہ جب تو نہیں خرید پائے گی تو یہاں آئی کیوں ہے اور سب سے پہلے کیوں آئی ہے تو عجیب جو جواب دیا اس نے کہا کہ میں یہاں پر اس لیے آئی ہوں کہ جب تاریخ لکھی جائے تو خریداروں کی فہرست میں میرا بھی نام ہو سلام تاریخ کی فہرست میں جب یوسف کے خریداروں کی فہرست بنائی جائے تو اس میں میرا بھی نام درج ہو اسی لیے میں آئی ہوں اسی لیے ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ مجلسوں میں آگے بیٹھ جاؤ اسی لیے کہ یہاں زہرا کے یوسف کی جنت بک رہی ہے کم سے کم آ کر ماخم کر لو تو اپنے آپ کو اس فہرست میں تو شمار کر لو کہ جو محشر کے روز جب امام حسین کے پاس آئے گی تو ہم کہہ سکیں گے کہ آپ کے عزاداروں میں ہمارا بھی نام ہے قربانیاں پیش کی لیکن جب کربلا ہو چکی اور اب اس زمانے میں ہم بھی وہی محبت رکھتے ہیں اپنے دلوں میں تب ہم کیا کریں ہم کیسے حسین کے لیے اپنے آپ کو قربان کریں تو عزیزان اکرامی امام نے فرمایا تھا کہ دیکھو انہوں نے تلواروں سے حسین کی نصرت کی تھی تم اپنی آنسوؤں سے حسین کی نصرت کرنا تم عزاداری کر کے اور یہ ماتم کر کے حسین کی نصرت کرنا ہاں عزیزان گرامی آج بس اتنا
والدین گرامی بڑا شوق تھا بڑا دل میں ان کے یہ ارمان تھا کہ اپنے بلال کی مہندی سجائے گی ارے اپنے لال کو دلہا بنائے گی ارے آج گھروں گھروں میں جنازے کی مہندی سجتی ہے اور دلہے کا تابوت اٹھایا جاتا بس میں ایک روایت عرض کرنا چاہتا ہوں کہ راوی یہ کہتا ہے کہ کربلا میں شب عاشور خیموں کے پاس خیموں کی کناتوں پہ تین شخصیتیں بیٹھی ہوئی ہیں ایک حضرت عباس ہیں اور پہلو میں اپنے بھتیجوں کو لے کر بیٹھے ہیں ایک طرف حضرت جناب قاسم ہیں تو ایک طرف حضرت علی اکبر ہیں اور راوی یہ کہتا ہے کہ حضرت علی اکبر چچا عباس سے یہ کہتے ہیں کہ چچا جان دیکھیے کل جب سویرا ہو تو آپ نہ جانا اس لیے کہ اگر آپ چلے گئے میدان میں تو حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی اور تمام جو بیویاں ہیں ان کی دل کی دھڑک جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی لہذا آپ سے پہلے میں جاؤں گا ایک مرتبہ چچا عباس حضرت علی اکبر سے کہتے ہیں کہ نہیں بیٹا ایسا نہ کرنا اس لیے کہ اگر تم چلے گئے تو زینب کی 18 برس کی کمائی اجڑ جائے گی اور حسین کی دل کی اور آنکھوں کی بشارت چلی جائے تو دونوں کی گفتگو جو ہے وہ چھوٹے سے قاسم سن رہے ہیں بڑی دیر چچا اور بھتیجے میں گفتگو ہوئی ایک مرتبہ راوی یہ کہتا ہے کہ جناب قاسم آ کر بڑے آگے آ کر کہتے ہیں کہ چچا عباس نہ آپ جائیے اس لیے کہ اگر آپ چلے گئے تو میرے آقا حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی اور بیویوں کی دھاڑس جو ہے وہ ٹل جائے گی ارے شہزادے علی اکبر نہ آپ جائیے اگر آپ چلے گئے اور یہ کہا تھا کہ دیکھو بیٹا جب بڑا مشکل وقت پر آئے تو اس تعویذ کو کھول کر پڑھ لینا جناب قاسم نے تعویذ کو کھولا دیکھا کہ امام حسن کا ایک خط تھا امام حسین کے نام اور لکھا تھا کہ بھیا حسین میں تو کربلا میں نہیں ہوں گا لیکن میرے طرف سے میرے بیٹے قاسم کو اپنے اوپر نثار کر دینا قاسم نے یہ سنا ہے نا تو ایک مرتبہ مسکرا کر اس خط کو لے کر حسین کے پاس آئے اور ایک مرتبہ امام حسین نے وہ خط دیا جب حسین نے وہ خط پڑھا تو آنکھوں سے آنسو آ گئے ارے بھائی کو اپنا بھائی یاد آ گیا ارے وہ ایک ساتھ دادا کے شانوں پر سوار ہونا یاد آ گیا ارے وہ ایک ساتھ دادا کی پشت پر سوار ہونا یاد آ گیا ایک مرتبہ روایت یہ کہتی ہے کہ امام حسین نے جناب قاسم کو کلیجے سے لگا لیا اور بہت دیر تک بھتیجے اور
قاسم کو سینے سے لگا کر گریا کیا اور اس کے بعد ایک مرتبہ کہا کہ بیٹا قاسم اب تو تم حجت لے کر آ گئے ہو, اب میں انکار نہیں کر سکتا اس لیے کہ یہ میرے بھی امام کا پیغام ہے. ایک مرتبہ اس نے جہاد کیا اور اپنے ہاتھوں سے چھوٹے سے قاسم کو سوار کیا. دیکھیں قاسم روایتیں کہتی ہے کہ سب سے خوبصورت کوئی بچہ اگر تھا قافلے میں امام حسین کے تو جناب قاسم تھے, اسی لیے کہ شہزادے قاسم جو ہے وہ امام حسن کے فرزند ہے اور امام حسن وہ شخصیت ہے کہ روایتیں کہتی ہے کہ جب مدینے میں کوئی یہ کہتا تھا کہ بنی ہاشم میں سے سب سے خوبصورت شخصیت کے پاس مجھے لے چلو تو لوگ اسے امام حسن کے دروازے پر لے جاتے تھے. تو کربلا میں جسے دشمن دیکھ کر چاند کہے اسے ماں کیا کہتی ہوگی, اسے بھوبی کیا کہتی ہوگی. ہاں روایت یہ کہتی ہے کہ قاسم اتنے چھوٹے تھے کہ ان کے نام کا ذکر کی زرہ نہیں بنتی تھی, لہذا ایک مکمل کا کرتا پہنا ہوا قاسم تلوار لیے ہوئے اب جب جنگ کے لیے گئے ہیں تو ایسا جہاد کیا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے امام حسن کے جنگ کے ارمان جو ہے وہ ٹوٹ ٹوٹ کے قاسم کے ذریعے نمایاں ہو رہے ہیں. آزادہ نگرانی لشکر کو پلٹتے جاتے تھے اور ایک مرتبہ روایت یہ کہتی ہے کہ ارزق شامی کے چار بیٹوں کو قاسم نے جہنم کیا اور اس کے بعد وہ ارزق شامی جو ہے بہت قوی ہے اور بہت بڑا بہادر ہے یزیدی لشکر کا, اس کی آنکھوں میں خون سوار تھا اور وہ جب قاسم کے مقابلے میں آیا ہے نا تو حضرت عباس نے جناب قاسم کے شانوں پر ہاتھ رکھ کے کہا ہے کہ ارے قاسم تم گھبرانا نہیں, ارے تمہیں تیز کری تو میں نے سکھائی. حضرت عباس کے شاگرد ہے جناب قاسم. ایک مرتبہ روایت کہتی ہے کہ امام حسین نے اپنا عمامہ اتارا اور بارگاہ الہی میں دعا کی کہ ارے میرا قاسم تین دن کا بھوکا اور پیاسا ہے, اسے کامیاب کرنا. اب ارزق شامی کو بھی جب واصل جہنم کیا ہے تو اب قاسم جو ہے وہ لشکر پر ٹوٹ پڑے, یہاں تک کہ یزیدی فوجوں کو عمر سعد کے خیموں سے ٹکروا دیا. عزیزہ نگرامی ہر ایک کوئی آتا تھا تو قاسم کے سامنے کٹ جاتا تھا. ایک لئیم ایک شکی تھا وہ کہنے لگا کہ اس طریقے سے تم قاسم کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اسی لیے کہ یہ تو بنی ہاشم کا جوان ہے, ارے یہ تو حسن کا لال ہے, ارے کوئی دھوکہ کرو, ارے کوئی پیچھے سے وار کرو. ایک مرتبہ روایت میں کہتی ہے کہ ایک شکی نے چھپ کر پہلو پر وار کیا, چھپ کر پہلو پر وہ وار جناب قاسم پر ہوا جو حمزہ پر وار ہوا, جو وار جناب حمزہ پر ہوا تھا وہی وار جناب قاسم پر ہوا. روایت یہ کہتی ہے کہ اب جناب قاسم ڈگمگائے اور اب گھوڑے سے جب نیچے آئے تو اب لشکر کے درمیان میں قاسم ہے بہت دور چلے آئے تھے, بہت دور چلے آئے تھے. اب ایک مرتبہ پکارا ہے تو اتنے ننھے تھے کہ اب امام حسین کو نہیں پکارا بلکہ کہا کہ اما اما میں گھوڑے سے گر گیا. جیسے یہ منظر حسین نے دیکھا ایک مرتبہ حسین بڑے ایک طرف حضرت عباس بڑے, جب لشکر والوں نے عباس اور حسین کو ساتھ میں دیکھا تو گھبرا گئے. اسی اجتماع میں یہاں کا لشکر ادھر وہاں کا لشکر ادھر آزادی گرامی ارے قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے ہو گئے, قاسم کا لاشا بحال ہو گیا. اور یہاں پر راوی یہ کہتا ہے کہ اب امام
ہیں جو بڑے ہیں تازہ حسن زیدی کا مشہور جملہ ہے وہ کہتے ہیں کہ ہر شہید کو حسین اپنے ہاتھوں میں اپنے کاندھوں میں لائے ہیں لیکن یہ قاسم کا وہ لاشا تھا کہ جس کے ٹکڑے ہو گئے تھے کہیں پر جگر ہے کہیں پر سینہ ہے تو آپ نے عوامہ کو اب اپنے عوامے کی چادر بنائی اور اس چادر میں قاسم کے لاش کے ٹکڑوں کو اکٹھا کیا اور ایک چھوٹی سی گھڑی بنائی اور اب اس عالم میں حسین چلے ہیں کہ جیسے کوئی رکوع کے عالم میں چلتا ہے اور فرش عزا میں آنے والے اور فرش عزا سے جانے والے